बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साबिर अली हाजिर है थिंक टीवी में प्रोग्राम साफ बात के साथ। नाज़रीन, इस वक्त मेयर कराची के इंतखाब के हवाले से मैदान सज चुका है और ऐसा लगता है कि 15 जून को मेयर का इलेक्शन नहीं बल्कि मेयर के इंतखाब के लिए दंगल होगा। और दंगल क्या रंग लाएगा ये तो ज़ाहिर है कि वो वक्त भी बताएगा कि जिस दिन ये मेयर का इलेक्शन होगा। और जो बुनियादी तौर पे तो दो पार्टियां हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी, ये लड़ रही हैं। अब बीच में है पीटीआई। और हम आपको मुतअद्दिद बार ये बता चुके हैं कि असल जो फैसला है वो पीटीआई के यूसी चेयरमैन के हाथ में है, चूँकि ना तो पीपल्स पार्टी के पास पूरे नंबर है और ना ही जमात इस्लामी के पास पूरे नंबर है। लेकिन जमात इस्लामी का जो दावा था कि जनाब उनके पास ज़्यादा नंबर है, वो इसी बुनियाद पर था कि पीटीआई की जो मरकज़ी क़यादत है, जो कप्तान हैं, जो चेयरमैन है पीटीआई के इमरान खान साहब, उन्होंने 9 मई के बाद हिमायत की है जमात इस्लामी के उम्मीदवार की। 9 मई से पहले पीटीआई के किसी रहनुमा ने जमात इस्लामी की हिमायत नहीं की थी, बल्कि ये रिकॉर्ड पर है कि फवाद चौधरी साहब कह चुके थे कि हम जमात इस्लामी के उम्मीदवार को सपोर्ट नहीं करेंगे। तो अब ये जो एक बड़े टीवी चैनल जियो न्यूज़ ने जो है बाकायदा दिखाया कि जो पीटीआई के यूसी चेयरमैन हैं उनकी एक बहुत बड़ी तादाद जो एक कमरे में ज़ाहिर बैठी है, और वहाँ जियो न्यूज़ का जो नुमाइंदा है वो उनसे एक एक करके उन्हीं के सामने उनसे इंटरव्यू भी कर रहा है। और वो इंटरव्यू में बता रहे हैं, जब उनसे पूछा गया है कि क्या उन पर कोई धौंस, धमकी, कोई लालच, कोई और बात है, तो उन्होंने वाज़ेह बयान ये दिया है कि हम तो अपनी मकामी क़यादत से नाराज़ हैं। तो नाज़रीन, अब ये बात बिल्कुल अच्छा, ये जो सूरत हाल जब सामने आई तो इसके बाद जमात इस्लामी का अभी तक कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। हाँ, एक यूसी चेयरमैन, पीटीआई के एक यूसी चेयरमैन का एक वीडियो बयान जो है वो ज़रूर सोशल मीडिया पे आया, एक यूसी चेयरमैन का, जिसने ये कहा कि जनाब ऐसी कोई बात नहीं है, हम सब एक पेज पर हैं और हम पार्टी पॉलिसी के मुताबिक जमात इस्लामी के उम्मीदवार को वोट देंगे। लेकिन वो सिर्फ एक यूसी चेयरमैन का बयान है, जबकि और उनका ये कहना है कि हम सब एक पेज पर हैं। जबकि जो मंजर दिखाया जा चुका है टेलीविज़न चैनल पे, वो एक जो कमरा है, जो बंगला है, वहाँ पे पीटीआई के यूसी चेयरमैन की एक बड़ी तादाद मौजूद है और उनमें से कई जो है वो मीडिया नुमाइंदों से बात भी कर रहे हैं। तो ये बात तो वो एक यूसी चेयरमैन की गलत हो जाती है। इसका मतलब ये कुछ यूसी चेयरमैन तो है जो जमात इस्लामी के दायरे के हिमायत में वो उनको वोट देना चाहते हैं। एक और सोशल मीडिया पे जो खबर चल रही है वो एक सीनियर सहाफ़ी अरबाब चांडियों के हवाले से है। अरबाब चांडियों के हवाले से ये खबर है कि जनाब जो पीटीआई के जो यूसी चेयरमैन हैं उनको डिफेंस और क्लिफ्टन के बंगलों में जो है वो रखा हुआ है, और वो बाकायदा जो पुलिस का जो एक शोबा है उनकी निगरानी में उनको जो है वहाँ पर रखा हुआ है। लेकिन मेरा ख्याल है आज के इस सोशल मीडिया के दौर में अगर कोई बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़बरदस्ती और इस तरह की चीज़ और कई दिनों से कर रहा होगा, ज़ाहिर है ये आज तो नहीं की होगी, तो वो अब तक जो है वो मंजर आम पे भी आ जाती। और जिन यूसी चेयरमैनों को अगर ज़बरदस्ती इस तरह की कोई चीज़ की जा रही होती तो यकीनन उन यूसी चेयरमैन में से कोई ना कोई जो है, आजकल तो मोबाइल सबके पास है, कोई मैसेज दे सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं कि जी देखिए हमें यहाँ पर कैद किया हुआ है, ज़बरदस्ती की जा रही है। उनका कोई रिश्तेदार जो है वो सामने आ सकता है कि जनाब हमारे जो यूसी चेयरमैन हैं वो गायब हैं, उनके साथ कोई ज़बरदस्त। लेकिन अब तक कोई इस किस्म की बात जो है ज़ोर ज़बरदस्ती वाली बात सामने नहीं आई है। अब बात तो ये दुरुस्त है कि जब एक पार्टी ने, पीटीआई की क़यादत ने अगर हिमायत का ऐलान कर दिया है जमात इस्लामी के उम्मीदवार की, तो बुनियादी उसूली तौर पे तो ज़ाहिर है कि वोट उन्हीं को पड़ने चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ ऐसा होता नहीं है, और ना ही ऐसा पहली मर्तबा हो रहा है कि धौंस, धमकी, धांधली, बेईमानी, ये तो पाकिस्तान की रिवायत है ये तो। और ये इससे तो बाद लोग जमहूरियत का हुस्न भी कहते हैं, हालांकि ये इससे बड़ा कोई धब्बा नहीं हो सकता जमहूरियत पर या जमहूरियत के नाम पर जो कुछ हमारे मुल्क में होता है। तो ये तो बिल्कुल एक अलग मौजू है। लेकिन होने यही जा रहा है कि जो पीटीआई के यूसी चेयरमैन की बड़ी तादाद है वो जमात इस्लामी को वोट देने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। अच्छा, इस हवाले से जो एमक्यूएम पाकिस्तान के सीनियर डिप्टी कन्वीनर है, जो मेयर कराची भी रह चुके हैं, डॉक्टर फारूक सत्तार साहब,
ان کا بڑا اچھا ایک بیان سامنے یہ آیا. ان کا کہنا ہے کہ 3 جماعتیں جو ہے وہ میئرشپ کے لیے لڑ رہی ہیں کراچی کی میئرشپ پہ, اور ان 3 جماعتوں کے پاس جو ہے وہ 10% ووٹ بھی نہیں ہے. یہ بات بالکل درست ہے کہ جناب جن کو جو یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس کراچی کے عوام کا مینڈیٹ ہے, تو وہ ذرا پرسنٹیج بتاتے کہ ان کو ووٹ کتنے ملے, ٹرن آؤٹ کتنا تھا. تو فاروق ستار نے یہ ضرور نشاندہی کی ہے کہ جو 3 جماعتیں لڑ رہی ہیں میئرشپ کے لیے, ان تینوں کے پاس جو ووٹوں کا جو تناسب ہے وہ 10% بھی نہیں ہے. تو ایک تو یہ بات ہو گئی. لیکن فاروق ستار صاحب اگر یہ بات کہہ رہے ہیں تو وہ کہاں کھڑے, انہوں نے کیوں نہیں الیکشن میں حصہ لیا؟ اگر وہ حصہ لیتے تو ان کو کتنے % ووٹ ملتے, اس کا اندازہ جو ہے وہ ظاہر ہے کہ جو انہوں نے مختلف ضمنی الیکشنوں میں حصہ لیا ہے اس میں بھی ہو چکا ہے. تو یہ بڑا ظاہر ہے کہ بڑا گمبھیر معاملہ ہے. اب دیکھنا یہ ہے, آج بھی جو سندھ ہائی کورٹ کی جو سماعت ہوئی ہے اس میں سندھ ہائی کورٹ نے کوئی واضح فیصلہ نہیں دیا ہے اس حوالے سے. وہاں پر ضرور ریمارکس ہوئے, بات چیت ہوئی ہے, اور جماعت اسلامی کے وکیل نے اپنا جو ہے موقف پیش کیا. لیکن کل بدھ کے روز جو ہے وہ سندھ ہائی کورٹ اس حوالے سے کوئی فیصلہ کر سکتی ہے. اب وہ کیا فیصلہ کرے گی یہ تو ظاہر ہے کہ عدالت کا جب سیشن ہوگا, سماعت ہوگی تو ہی پتہ چلے گی. لیکن تلوار لٹکی ہوئی ہے پیپلز پارٹی پر بھی, تلوار لٹکی ہوئی ہے اس حوالے سے کہ جماعت اسلامی سندھ ہائی کورٹ میں بھی گئی ہوئی ہے, سپریم کورٹ میں بھی گئی ہوئی ہے. جماعت اسلامی نے بہت زیادہ جو ہے وہ شور بھی بپا کیا ہوا ہے. تو بڑا متنازع ہو گیا ہے میئر کراچی کا الیکشن. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ میئر کراچی کے الیکشن میں جو UC جو چیئرمین ہیں PTI کے, جن کا یہ کہنا ہے بعض اور یہ بالکل اطلاعات ہیں کہ انہوں نے اپنا ایک فارورڈ بلاک بنا لیا ہے, اور وہ اس فارورڈ بلاک کے نتیجے میں کم از کم 30 UC چیئرمین ایسے ہیں جو فارورڈ بلاک کے اندر ہیں, اور وہ جماعت اسلامی کے امیدوار کو ووٹ نہیں دینا چاہتے اور وہ ووٹ دینے نہیں آئیں گے. اب اس کے لیے جماعت اسلامی کیا کرے گی, پیپلز پارٹی کیا کرے گی, یا اور کوئی ادارہ جو ہے وہ کیا کرے گا؟ کیا ان کو وہ زبردستی کھینچ کے لائیں گے کہ نہیں جناب آپ ووٹ ہر صورت میں دیں گے, زبردستی ووٹ ڈالیں, چاہے کسی کو بھی ڈالیں لیکن ووٹ ڈالیں؟ تو یہ بڑا گھمسان کا رن نظر آ رہا ہے, اور الیکشن نہیں بلکہ ایک دنگل اور گھمسان کا رنگ جو ہے وہ گھمسان کا رنگ پڑنے کا جو ہے اندیشہ لگ رہا ہے کہ 15 جون کو جو بھی کچھ ہوگا. تو یہ تو, اور پھر یہ ہے کہ مرتضیٰ وہاب الیکشن لڑ سکیں گے نہیں لڑ سکیں گے, عدالت کا کیا فیصلہ آتا ہے. جو کورنگ کینڈیڈیٹ ہیں نجمی عالم, وہ اگر لڑیں گے یا نہیں لڑیں گے, یا مرتضیٰ وہاب بھی الیکشن لڑیں گے, تو یہ ابھی کئی سوالات ہیں جو 15 جون کو جس کا جواب ملے گا. اس کے ساتھ ساتھ ہم ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایک MQM لندن کے حوالے سے جو اب تک جو پابندی ہے خبروں کے چھاپنے کی, وہ جو ہے ایک جنگ اخبار جو ہے سب سے بڑا اردو کا اخبار ہے, اس نے ایک لندن کی ڈیڈ لائن سے جو خبر چھاپی ہے وہ ہم آپ کو یہاں شیئر کرتے چلے. MQM انٹرنیشنل کے تحت APMSO کا 45واں یوم تاسیس پاکستان سمیت دنیا کے مختلف ممالک میں تنظیمی جوش و خروش سے منایا گیا. مختلف شہروں میں یوم تاسیس کے سلسلے میں تقاریب کا انعقاد کیا گیا. MQM کے اعلامیے کے مطابق یوم تاسیس کا مرکزی اجتماع لندن میں منعقد ہوا. قائد تحریک نے خصوصی شرکت کی. اس سلسلے میں انگلینڈ کے مختلف شہروں اوور ہیڈ برج, عمارتوں, چوراہوں, شاہراہوں اور عمارتوں پر یوم تاسیس کی مبارکباد کے پیغامات پر مبنی بینر, پینافلیکس, پوسٹر لگائے گئے اور کیک کاٹے گئے. MQM کے پرچم کے رنگوں پر مبنی گیس کے غبارے بھی فضا میں چھوڑے گئے اور تجدید عہد وفا کیا گیا. ناظرین یہ خبر ہم آپ کو گو کہ لندن سیکریٹریٹ سے جاری ہو چکی تھی, پہلے بھی ہم آپ کو بتا چکے, لیکن اس خبر کی اہمیت اس لیے کہ یہ اردو کے سب سے بڑے اخبار جنگ اخبار میں یہ خبر چھپی ہے, اور اس میں جو ہے وہ قائد تحریک کا لفظ استعمال کیا ہے. پہلے بانی متحدہ کا لفظ استعمال کیا جاتا تھا, لیکن جو اس میں کہا گیا ہے کہ جی پینافلیک, بینر اور جو تصاویر جو لگائی گئی ہیں وہ انگلینڈ کے مختلف شہروں میں, تو وہاں بھی بالکل لگائی گئی ہوں گی. لیکن ہم نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ یوم تاسیس کے حوالے سے کراچی میں, حیدرآباد میں اور جو اندرون سندھ کے جو شہری علاقے ہیں وہاں پہ نہ صرف بینر لگیں, تصاویر لگی ہیں, MQM کے جھنڈے لگے ہیں, لوگوں نے کیک بھی کاٹے, لیکن اس کی سزا وہ اب بھگت رہے ہیں.
اور ایم کیو ایم انٹرنیشنل سیکریٹریٹ کے اعلامیے کے مطابق ہی جن جن لوگوں نے اس میں حصہ لیا، سالگرہ کا کیک کاٹا، بینر لگائے، پینا فیسٹ لگائے، یوم تاسیس منایا، ان کو سندھ حکومت کی پولیس نے گرفتار کیا ہے۔ اس حوالے سے جو ایم کیو ایم کا اعلامیہ ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ حیدرآباد کے مختلف علاقوں میں ایم کیو ایم کے وفا پرست کارکنوں کے گھروں پر غیر قانونی چھاپے قابل مذمت ہیں، اور یہ بیان دیا ہے ایم کیو ایم کے کنوینر مصطفیٰ عزیز آبادی نے، اور ان کا کہنا ہے کہ حیدرآباد کے وفا پرست کارکنان عوام کی جانب سے اے پی ایم ایس او کے یوم تاسیس پر شہر میں قائد تحریک الطاف حسین کی تصاویر پر مبنی بینرز، پینا فلیکس اور پوسٹر لگانے سے حکومت سندھ اور شہیدوں کے لہو کا سودا کرنے والے ضمیر فروش عناصر بری طرح بوکھلا گئے ہیں۔ تو ناظرین، ہم نے بتایا تھا کہ یہ جو اندرون سندھ کے جو مختلف شہری علاقے ہیں وہاں یہ سارے جو تقاریب بھی ہوئیں، بینر، پینا فلیکس لگائے گئے کراچی، حیدرآباد میں بھی، تو اس پر ایم کیو ایم لندن سیکریٹریٹ سے جو اعلامیہ جاری کیا گیا ہے، اور جو ایم کیو ایم کے جو کنوینر ہیں مصطفیٰ عزیز آبادی، انہوں نے ان گرفتاریوں کی شدید مذمت کی ہے، جن کو یوم تاسیس منانے کی پاداش میں جو ہے وہ ان کے گھروں پہ چھاپے مارے گئے یا گرفتار کیا گیا ہے۔ تو یہ ناظرین تھی آج کی ہماری گفتگو، اور اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت لوں، میری آپ سے یہی گزارش ہوگی کہ آپ تھنک ٹی وی ایچ ڈی چینل کو سبسکرائب کر لیں، اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور لائک کریں۔ اس کے ساتھ ہی آج کی اس نشست سے صابر علی کو اجازت، اللہ حافظ۔ تھنک ٹی وی ایچ ڈی کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز پر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ شکریہ۔